سونی تے خوبصورت تساں داد دتی ہے نا جی وتا کھا نوکرا علی کے بوس کا جس شخص پہ لوادہ ہے بس اس غریب پہ ماں کا اثر زیادہ ہے حدیث سرور عالم ہے کبریا کی قسم علی کا جو بھی ہم ان کے سارے کام ذریعہ شاہ نہیں کرنے اتھے جو اے جڑا سا لیندے ہو نا سا یہ لینا ہی عبادت اچھا چلو میں اتھا ہی نتیجہ دے چھوڑے بندے پتہ نہیں آل محمد نو کے سمجھن لگ پین جڑے کام تر سمجھن دین ہن ان تھوڑا جا میں دساونا بھئی یہ کتنے بلند ہیں اور مسلمان میرا دوست ناراض نہ ہوئے جنہ دے منن والے دے چہرے نو ویکھنا عبادت ہے وہ آپ کتنے بلند ہیں علی کا جو بھی ہے منکر حرام زادہ ہے چلو ایک سطر اور سنا دو وہ دل مردہ ہے جس دل میں زمانے کا ولی نہ ہو مردن جان دے مردن بندہ ہاتھ لاوے نا تے غسل واجب ہے واجب واجب سر چبے ہے میں دل دی گل پہ کر وہ دل مردہ ہے جس دل میں زمانے کا ولی نہ ہو وہاں اللہ نہیں ہوتا جہاں شیر جلی نہ ہو پچھلے بندے تھوڑے پیچھے بندے پر میں ویکھنا ہے وہاں اللہ نہیں ہوتا جہاں شیرے جب تک تسا نہیں بولنا میں کھڑا ہوں وہاں اللہ نہیں ہوتا جہاں شیرے ہون ویدا بھائی علی بادشاہ دی ولایت تھوڑے اندر کتنی سمجھ وہاں اللہ نہیں ہوتا جہاں شیرے جلی نہ ہو عمل بیکار ہیں جس میں محمد کا وسینہ ہو یہ میں اپنا شیعہ دا عقیدہ پہ بیان کرنا کسی دا میں ٹھیکیدار نہیں عمل بیکار ہیں جس میں محمد کا وسینہ ہو نماز بت پرستی ہیں اگر ان میں علی نہ ہو ہے
حیدر کی ولایت تو ہی بتلا ہے منافق ایتھا بے اعلان نہ قابو ہو بے بولنا نہیں شرازی جناب حیدر کی ولایت تو ہی بتلا ہے منافق دریا نہیں دیتی کہ سفینے نہیں دیتی میرے بچے ونجنا نہیں ہے نبھاوی ایک منٹ دریا نہیں دیتی ونجی نہیں خدا دواستے ایک منٹ دریا نہیں دیتی کہ سفینے بولو نہیں دیتی کہ سفینے جب تک تسا نہیں بولا میں کھڑا بھائی دریا نہیں دیتی کہ سفینے نہیں دیتی دریا نہیں دیتی کہ سفینے نہیں دیتی اخبار جو کر لیتا ہے حیدر سے عداوت لعنت اسے پھر چین سے جینے نہیں دیتی
بڑی سونی مجلس پڑھی ہے میرے بھائی نے، بیٹا بھی ہے پتر دی جان، تقریباً جتنے ہی ہوں صاحبان ممبر ہیں 35 سال تو ہو گئے میں ڈیوٹی دینے مظلوم کربلا دی، سارے چھوٹے بھی ہیں اچھے بھی ہیں سارے کمال ذاکر ہیں، سارا کیڑا کمال ہے ذکر ہے محمد والے محمد خدا گواہ بندے سمجھ نہیں سکے جی اللہ نے انہوں نے بے مثال بنایا جی امت رلایا دیگر دا قائم او خان گاڑا لے اس دیگر بڑا اوکھا کیتا ہے لیگی اگر تھوڑی توجہ ہوئے تو میرا دل چاہتا ہے میں دردہ نال دو گھنٹے سے سنا ہوں آخ جانے تو ملکہ شام آخ جانے تو 18 پیراؤں دی بے وارش بین آئے ضرور کر چھوڑے آخ جانے تو وہ مستور جانے جلی پھرا دے قاتلہ کو لوگر کے مگنی ہاتھ زلفاں وچ
پہلے جڑی تو سمجھ دس پڑی گئی نے وہ وین کرے آئے انہا ہنیوان دا صدقہ سارے دادار دعا منگو پتہ نہیں شاید اتنا کسی دکھ نہ اسی جتنا کہ میں نے مولا پین پاک حاجی ناصر عباس نوتگی نسے بی بی آدی ارمان بی بی آدی ارمان بی عمر حسین شاہ جی باندھو کھن بی بی آدی ظالم ارمانیوں اے ایندہ جیندہ ہوندہ جرنیل عباس گنے کرونے یار ارمانی آئے ایندہ جیندہ ہوندہ جرنیل عباس اس نے لازم قرآن اللہ گوائے جیڑا بند میں سناون لگا اس تو اگر شاید تسا برداشت نہ کر سکو اوکھا جاویں زندگی پھر آکھا ایک مومن غیر ملک چ بے جرم کہہ دے دعا منگو مولا پین پاک اسوں جلدی رہائی دے سر چوے آئے جی میں ہنے کر سکوں بی بی آدیے ہر ضرب تشمار کرے جائے میرے پیو دیوار جدا ہے ارمانی ہوئے اندہ جیدہ ہوندہ جرنیل عباس او میں صدقے ونیا تیرا ذمہ دار ہوں میں نے ویکھی ظالمہ دا غالی
کن گئی آئی عباس کن گئی آئی بچڑے کن گئی نی مہمان کن گئی نی آیا کیا جدا شمر نے آتیا کوئی نہ رو رو کدن میرے وال چھڑا